بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اسی اپنے یوٹیوب چینل ویلیج ٹاکس دے نال موجود ہاں اپنے ایک بڑے ہی قریبی دوست بھائی دے کول. اسی کافی دنوں تو انہوں دیکھ رہے ہیں بھائی، یہ روز ہی قربانی واسطے چھریاں تیز کر رہے ہوں. اج انہاں کولوں پوچھتے ہیں بھائی، یہ صرف اپنے گھر کی قربانی کرتے ہیں، وہ واسطے پہ کرتے ہیں روزانہ کوشش، یا یہ دوجے لوگوں کی بھی قربانی کرتے ہیں یا جانور لے لیں؟ السلام علیکم جی. بھائی جان سانوں یہ دسو بھی، یہ تھی ماشاء اللہ جناب روز چھری تیز کر رہے ہوں، کیا یہ تھی سانڈ تو نہیں لوا سکتے؟ اچھا ٹھیک ہے. اچھا سانو یہ دسو بھی، تھی صرف اپنے ہی گھر کے جانور وغیرہ ذبح کرتے ہو یا اور بھی کوئی دیا ہے تو لے لیں قربانی واسطے؟ بڑا جانور تو نہیں، لیکن کوئی چھوٹا بکرا وغیرہ ہوا تو وہ کر لگتے ہیں. ٹھیک ہے. بڑے جانور صرف اپنے گھر دے کرتے ہیں. اپنے گھر دے سات اٹھ گھر ہی ہو جاتے ہیں ماشاء اللہ. صحیح ہے. تو وہ کوئی ٹائم وغیرہ ڈیوائڈ کیتے ہیں جی بھی اس ٹائم تک کریں گے؟ ٹھیک ہو گیا. زبردست زبردست ماشاء اللہ، بڑی زبردست جی، بڑی محنت کر رہے ہیں ماشاء اللہ. تو روز ہی تقریباً انہوں نے دیکھی دے تو اسی آخیا چلو جناب عوام نو بھی دسیے بھی یہ ایک نیکی کا کام ہے، قربانی سال بعد آتی ہے، بندے نو خود کوشش کرنی چاہیے. جی بالکل ماشاء اللہ، بڑی اچھی سوچ ہے جی. بالکل قربانی اپنے ہاتھ نال کرنی چاہیے. تو چھری آپ پھیر دیو کو کسائی بلا دیو یا کوئی نہیں مسئلہ؟ اچھا سب کچھ ماشاء اللہ، ہڈی شڈی بھی ٹوک لیندے ہو، سارا کچھ کر لیندے ہو. زبردست زبردست، اللہ رب العزت برکت دے جی، بہترین کام ہے ماشاء اللہ. یہ تو بچہ چلے اپنا ہی لے لینا جی. ٹھیک ہے. تو آپ ٹائل سیوا کرتے ہو؟ پہلے تو لے کے ہوں لینا. دو مہینے ماشاء اللہ، زبردست. اچھا ماشاء اللہ سانو یہ دسو بھی، یہ چھری بڑی زیادہ نظر آ رہی ہیں، تعداد ساری اپنی نہیں ہیں، کسی کو لائی ہیں؟ اچھا اوزار سارے اپنے. ٹھیک ہے، دیکھ سکتے ہو جی. صحیح ہے بھائی، جانور تکلیف نہ ہوئے اس واسطے. زبردست ہے، دیکھ سکتے ہو جی بھائی جان دے اپنے اوزار جناب سارے، تو ماشاء اللہ زبردست قسم کے جناب انہوں نے تیز کر لے، تو کافی دنوں تو لگے ہوئے ہیں اس دن کوشش کرن. اے ذرا سانو تار چیک کراؤ ہاں جی، جی لگی ہو تیز کرن. زبردست ہو گیا، بہترین. چلو جی اللہ رب العزت سارے کی قربانی قبول فرماوے، کرن دی توفیق دے. ٹھیک ہے، تو اگلی ویڈیو تک جی اللہ رب العزت ساڈا اور تواڈا اور انہاں بھائیاں دا امی و ناصر ہوئے، اور اللہ رب العزت انہاں دی اے محنت بھی قبول فرماوے. تو ایک باری پھر دیکھ لو جناب بھائی ماشاء اللہ بڑی اچھی کوشش کر رہے ہیں، اور روزانہ اس طرح کی کوشش کر رہے ہیں.